जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है ब्रिक्स में। देखिए, दुनिया के 36 ममालिक जो हैं, वो वहाँ पे पहुँचे हुए हैं। 36 लीडर्स आप कह सकते हैं, 36 ममालिक वहाँ पे पहुँचे हुए हैं। बट द क्वेश्चन रिमेन्स, पाकिस्तान ने तो अप्लाई किया था, ठीक है? तो पाकिस्तान को दे कुड हैव इनवाइटेड एज़ एन एप्लीकेंट कि जिन्होंने अप्लाई किया, वी वेलकम देम। क्या प्रेसिडेंट पुतिन, प्रेसिडेंट मोदी से डरते हैं? क्या उनको ये खौफ है, ये डर है कि कहीं मोदी ना नाराज हो जाए? बिकॉज जारी बात है, फॉर रशिया इम्पोर्टेंट एक्टर इज मोदी, नॉट शहबाज शरीफ। उनके लिए तो इम्पोर्टेंट एक्टर वो है ना। अरबों डॉलर का, 50-60 अरब डॉलर का तेल भी ले लिया है। 75-77 साल का बायलैटरल रिलेशन भी है, जिसको जयशंकर 3 दिन पहले कह रहे थे कि आज तक रशिया ने कभी भी इंडिया के इंटरेस्ट के खिलाफ काम नहीं किया। आप ये तस्वीर देखिए जो मैंने आपके सामने लगाई है। ये तस्वीर देखिए आप। The two people who are on his right and left, this is Prime Minister Modi and its President Xi Jinping, दोनों आर्क राइवल हैं टू दिस डेट। इस वक्त चाइना की और भारत की ठनी ठनी हुई है आपस में। वो जैसे कहते हैं ना, दे आर स्टिल, देयर इज स्टिल अ सिचुएशन with no with there is where the trust is yet to be gained। ठीक है, ऐसी सिचुएशन में जहां पे अभी इत्मीनान आना है, लेकिन पुतिन ही बिठा सकता है इनको अपने दाएं और बाएं। और ये वो मेरे ख्याल है म्यूजिक का कुछ हो रहा था, कोई गाना बजाना चल रहा था क्या, तो वो अ, तो लुक एट दिस, ठीक है ना जी। यूएई ने अपने प्रेसिडेंट को नहीं भेजा ब्रिक्स में। वो बायलैटरली मोहम्मद बिन जायद समिट करके चले गए। बाद में अपने फॉरेन मिनिस्टर को भेजा, जाओ चले जाओ तुम इनके साथ बैठो, बिकॉज ही डिडंट वांट टू गिव गुड दोज ऑप्टिक्स टू वॉशिंगटन। याद रखें इस चीज को। वो वॉशिंगटन को वो ऑप्टिक्स नहीं देना चाहता था कि आई स्टैंड विद द पुतिन एंड शी जिनपिंग। वो नहीं, और मैं हिस्सा नहीं बनना चाहता ऑल्टरनेट पेमेंट मेथड्स का, दिस एंड दैट जो होता है। बहरहाल, द क्वेश्चन रिमेन्स कि आप देखें कि ये जो दोनों तस्वीरें हैं आपके सामने, ठीक है? सो पाकिस्तान ने तो इनवाइट, जिसे वो कहते हैं ना, अप्लाई किया हुआ था। तो वुडंट इट बीन गुड कि पाकिस्तान को इनवाइट कर लिया जाता? लेकिन उन्होंने इनवाइट नहीं किया, ठीक है ना जी। उन्होंने इनवाइट नहीं किया, और वो शायद इसीलिए नहीं किया, उन्होंने क्या पहले कहा होगा, पहले मोदी से पूछ लें, व्हाट डज मोदी सेज। मोदी साहब जो कहेगा वो कर लेंगे। मैं आपको सही बात बता रहा हूँ, मैं ये हो नहीं सकता। आप देखें कि लंबी लिस्ट है भैया, जिन लोगों को बुलाया गया है, ठीक है ना? लंबी लिस्ट है जिन लोगों को बुलाया गया है। अब आपको पता है, कल भी हमने बात की थी कि जो ब्रिक्स है ना, ये इकोनॉमिक साइज में G7 से आगे चला गया। ब्रिक्स की जो जीडीपी है, दैट इज 35.6%। G7 की जो जीडीपी है, दैट इज 30.3। तो वो पुतिन कह रहा है, देखें तकलीफ पता है क्या है इस वक्त? वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो परेशान क्या है, वो इंडिया को देख के परेशान होती है। उनको शी जिनपिंग एंड पुतिन की मोहब्बत से कोई फिक्र नहीं है। उनको फिक्र इस चीज की है कि ये मोदी की समझ नहीं आ रही यार, ये साढ़ा की करता है। मैं आपको बात बताऊं, यू टॉक टू, यू गो एनी कैपिटल इन द वर्ल्ड, इन द वेस्ट, you talk to any diplomat, you talk to any politician, you talk to any media person abroad, and they say that we don't understand India kya kar raha hai. The only country whose foreign policy is not understood in many in the West is India, क्योंकि वो strategic autonomy की बात कर रहे हैं ना। They're talking of strategic autonomy। अब जितने बड़ी तादाद में दुनिया ने वहां पे उन्होंने बुलाया हुआ है, पाकिस्तान के साथ तो रशिया के बहुत अच्छे ताल्लुकात है, तो क्यों नहीं बुलाया? गेस्ट बुला लेते। आ जाओ, भेज जाओ। आपने अप्लाई भी कर दिया है, साइड पे खड़े हो जाना। पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान का कोई मिनिस्टर चला जाता, मिनिस्टर ना जाता, पाकिस्तान का एम्बेसडर वहां पहुंच जाता। श्रीलंका की मैं देख रहा था, फॉरेन सेक्रेटरी वहां पे पहुंची हुई है। छोटे छोटे मुल्क वहां पहुंचे हुए हैं। इंडिया देखें, श्रीलंका वहां पे जाए, इंडिया को सूट करता है।
جیسے انڈیا کو یہ سوٹ کرتا تھا یہ بتانا ہے افریقہ کو میں آپ کو G20 میں لے کے آیا. انڈیا تمام اب کل ایرانی پریزیڈنٹ ملے ہیں ان کو کیا نام ہے مودی صاحب کو اور انہوں نے کہا تھینک یو ویری مچ آپ ہمیں ایس سی او میں لے کے آئے آپ ہمیں برکس میں لے کے آئے. تو ہو ہیز مور لیوریج اوور ایران پاکستان اور انڈیا؟ ڈیفینیٹلی لیوریج چینج ہو گئی ہے بھیا. People don't look things from an Islamic lens all the time. They look in a from multilateral lens. In global politics, India has a clout. India as a major middle power is making its case. انڈیا ایز اے میجر مڈل پاور اپنا کیس بنا رہی ہے بھائی صاحب. ٹھیک ہے. اور اب دیکھیں نا یہ جو آپٹکس کریٹ ہو رہے ہیں ٹھیک ہے یہ بڑے لیتھل آپٹکس ہیں مودی صاحب کا. ٹھیک ہے جی. اور پھر کل مودی صاحب نے پوٹن کو کہہ بھی دیتا کہ ہمیں تو یار یہ چاہیے وی وانٹ پیس ان یوکرائن. اب یوکرائن میں کیونکہ مودی کو پتا تھا کہ اگر میں یہ نہیں کروں گا تو میرے اوپر ایک ویسٹرن میڈیا کا ہلہ بولے گا. ویسٹرن میڈیا ہلہ بولے گا ایک. سو انہوں نے اس کو ویسٹرن میڈیا کے حلے کو روکنے کے لیے امن کی بات اور یوکرائن کی بات اور وہ ساری بات شروع کر دی. سو اٹ مینس آبویسلی انڈیا کے اوپر پریشر ہوتا ہے. بڑا ٹکاما پریشر ہے بھائی انڈیا کے اوپر. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ گڈی گڈی ہوتا ہے؟ وین یو ہیو ٹو پلے آن آل سائڈس دین یو ہیو ٹو مینج آل سائڈس. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں جناب یہ نہیں ہو سکتا اور وہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے آپ چاروں طرف کھیلنا چاہتے ہیں نا. ٹھیک ہے تو آپ سارے طرف اب میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں. فار ایگزامپل کنٹریز لائک UAE may be in BRICS not to hold the process of consensus. جتنے زیادہ UAE قریب ہے آپ مجھے بات بتائیں which country in the BRICS has a defense agreement with the Americans. مجھے تو UAE نظر آ رہا ہے یا تھوڑا بہت کوئی ایجپٹ ہوگا. ایجپٹ کا ویسے تعلق نہیں ہے فار دا سیک آف اسرائیل اس کا وہ ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ کئی دفعہ آپ کئی ملکوں کو بیچ میں ڈال دیتے ہیں کہ وہ کنسنسس کو روکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں یہ جو بلاک ہے نا یہ بلاک جو ہے اس کی پولیٹیکل جو مائلیج ہے یا جو پولیٹیکل انفلوئنس ہے وہ اتنا نہیں ابھی بن پا رہا. شور ہے. کیوں شور؟ اس لیے ہے بیکاز کہ جو رشیا کے ساتھ ہم کر رہے ہیں وہ ہو نہیں رہا. اب یہ جو مودی صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ کچھ چھوٹی چیز ہے؟ ان کو بھائی پریشانی لگ گئی ہے. ایک گروپ برکس کا جو 2001 میں بنا گولڈ مین سیکس بینکر تھا اس نے کہا کہ ڈیولپنگ کنٹریز کو اکٹھا ہونا چاہیے. اور برازیل رشیا انڈیا چائنا انہوں نے 2006 میں میٹنگ کی. فارمل سمٹ ان کی 2009 میں ہوئی. اب وہ دیکھیں اتنی تیزی سے مومنٹم پکڑ رہا ہے. ساؤتھ افریقہ نے 2010 میں جوائن کیا. ٹھیک ہے نا جی. اب اس کی ایکسپینشن شروع ہو گئی ہے 2023 میں. 13 سال ایکسپینشن نہیں ہوئی. ٹھیک ہے نا جی. ریسنٹلی آپ کو پتا ہے ارجنٹینا نے انویٹیشن ڈکلائن کر دیا برکس کا کیونکہ وہاں پہ گورنمنٹ جو پچھلی گورنمنٹ چاہتی تھی یہ نئی گورنمنٹ نہیں چاہتی. اور سعودی عربیہ جو ہے اس نے جوائن کر لیا ہے. انویٹیشن ہے جوائن نہیں کیا. اب سعودی عربیہ کا ڈپلومیٹک کلاؤٹ اتنا بڑا ہے کہ برکس کی عزت بڑھے گی اگر سعودی عرب اس میں حصہ ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ ٹوٹل GDP 35% ان کی ہے. G7 والوں کی 30% ہے. وہ کہتے ہیں آپ کیا ہیں بھائی مجھے بتائیں. سو یہ بڑا آلٹرنیٹ بلاک. بٹ ایک ہی چیز ہے G7 والے فیصلے لے سکتے ہیں برکس والے بھائی فیصلے نہیں لے سکتے. ٹھیک ہے نا جی. یہ وہ فیصلے لے سکتے دے کانٹ ٹیک ڈیسیژن. سمپل بات ہے. اور یہ سارے کے سارے جو برکس ہیں نا یہ اس لیے اکٹھا ہوا ہے تاکہ جو امریکہ کی اور ویسٹ کی جو سینکشنز ہیں اس کے آلٹرنیٹ ایک فائنینشیل انسٹیٹیوشنل ماڈل کھڑا کریں. ان کو پرابلم یہ ہے دیٹ ان کی جائز ناجائز کام جو کرنے ہوتے ہیں جیسے پوٹن ہے. اب پوٹن نے جو اگریشن کیا یوکرائن کے اوپر
obviously nobody would, appreciate that. कोई भी उसको अप्रिशिएट नहीं करता. बट द क्वेश्चन इज, उसके लिए फिर पुतिन को सजा भुगतनी पड़ेगी. वो सजा भुगतनी जो है वो सारा फिर वो वेस्टर्न सैंक्शंस, मैकडोनल्ड्स निकल जाए, फलां चीज निकल जाए, हमारा तुमसे ताल्लुक खत्म हो गया, ये हो गया, वो हो गया. ठीक है जी. तो अब वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं यार ठीक है, हम फिर अपनी पैरेलल अपना मॉडल बना लेते हैं, चाइना को भी सूट करता है. इंडिया कहता है जी हम सबके साथ है. ठीक है. और पाकिस्तान भी कहता है ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਆ यार, ਸਾਨੂੰ बुलाओ तो सही, हम तो इंतजार कर रहे हैं, अड्डियां चुक चुक वेने हैं जनाब, कब बुलावा आएगा, हमें पता तो चले. सो मुझे ऐसे लगता है कि ये आज अब जारी बात है, मुलाकातें होनी है वहाँ पे आज. कल तो जो मेंबर स्टेट्स थे उनके लिए खाना शाना ये वो था. आज जो है वो बाकी जितनी भी दुनिया होगी वो दूसरी कटी होगी, टर्की शर्की ये वो आगे पीछे. ठीक है ना जी. सो ये पाकिस्तान को थोड़ा सा, देखिए हम रशिया के बहुत करीब होना चाहते हैं और हम कोशिश भी बड़ी कर रहे हैं, लेकिन हम हो भी नहीं रहे. ये मुझे इस चीज़ की कोई समझ नहीं आई यार. अब फॉर एग्जांपल कोई लोग कह रहे हैं 36 ममालिक ज्वाइन कर रहे हैं, 22 लीडर आ रहे हैं. तो पाकिस्तान 37वां मुल्क हो सकता था ना, पाकिस्तान के एम्बेसडर को बुला लेते वहां पे, जस्ट टू सी एंड ऑब्जर्वर, देखते पिछली सीट पे बैठ के देख यार तुम ही आ गए, आप लोगों ने अप्लाई कर दिया, लेकिन रशियंस ने नहीं बुलाया. सो रशिया इज एक्सपेक्टिंग 22 लीडर्स. ठीक है ना जी. दुनिया की 45% पॉपुलेशन है, 35% ग्लोबल इकोनॉमी है. मुझे बताए ना दिया है, और फिर वेस्ट कहता है जी हम पुतिन को आइसोलेट कर रहे हैं. इट मीन्स इफ यू प्ले ऑन योर स्ट्रेंथ, पुतिन की स्ट्रेंथ है उसकी एनर्जी रिजर्व्स, पुतिन की स्ट्रेंथ है उसकी फौज, पुतिन की स्ट्रेंथ है उसकी इंटरनल हार्मनी, पुतिन की स्ट्रेंथ है उसका वेपन सिस्टम, उसकी इनोवेशन. वो नहीं कर सके. देखिए इंटरनली जो भी है, पुतिन जारी बात है, पुतिन इज नॉट अ डेमोक्रेट. उसने बाय हुक और क्रुक रशियन सोसाइटी को कह दिया कि तुमने नहीं बोलना. वो अपना खाते पीते गाने बजाते कारोबार करते हैं और डांस करते, वोडका पी ली, बापला ऐ ज़िंदगी गुजार रहे हैं. उनको पॉलिटिक्स से कोई गर्ज नहीं है, जैसे अरबियों को कोई गर्ज नहीं है, अमारातियों को. बट ठीक है यार, ये हमारे लीडर हैं, बादशाह हैं, थैंक यू वेरी मच योर हाइनेस. साढ़े पाकिस्तान हारते नहीं, जिन्हें मुंह होनियां जुबाना, हर बंदा बोली जा रहा है, कोई इधर बोल रहा है. 10 कमरे में 10 बंदे हैं, 20 मुंह ने बोली जा रहे हैं. ठीक है. इसलिए हम किसी रिजल्ट पे नहीं पहुंचते. अरबियों को ये होता है कि हम, वो एक बंदा फैसला करता है, सुबह फैसला करता है, शामी फैसला इम्प्लीमेंट होया है, हमारा फैसले नहीं होते. झूठी डेमोक्रेसी जो भी हमारी एक है. ठीक है जी. सो देखिए ये तस्वीरें देखिए तो ये भी आपको लगता है ना कि चाइना और इंडिया जो है टॉप ऑयल परचेजर है, सब ना ज्यादा तेल खरीद, फायदा जंग का फायदा लिया है. मोदी साहब ने और शी जिनपिंग ने सबसे ज्यादा जंग का फायदा लिया है, सबसे जंग का ज्यादा फायदा उन्होंने लिया है. अब रशिया जो है वो उसको कंट्रोल भी है जंग के ऊपर. 1/5 ऑफ द यूक्रेन कंट्रोल करके बैठा हुआ है, क्रीमिया भी उसके पास है. वो 2014 में उसने यूनिलैटरली अनेक्स कर लिया था. 80% डॉनबास का इलाका, जो कि सारा कोल स्टील का इलाका है. 70% खरसोन रीजन है. ठीक है ना जी. वो उसके पास है. अब जो पुतिन है वो जारी बात है इन चीज़ों को समझता है कि रशिया जो है वो उसको अपने आप को एक्सपैंड करना है. नॉट जस्ट कि वो रशिया एक्सपेंशनिस्ट एजेंडा चाहता है, वो कहता है ये आप लोग मेरे बॉर्डर पे नेटो बैठा रहे हैं, आपने ये जो यूक्रेन है, ये आप इसको जिस अंदाज से एम्पावर करने लगे, मुझे ये काबिल कबूल नहीं है. उनको फिर भी प्रॉब्लम है ना, रोमानिया, पोलैंड, लाटविया, लिथुआनिया, सारे के सारे जो बैठे हुए हैं कंट्रीज, ये सारे के सारे ईयू का हिस्सा हैं. और ये इन्होंने रख दिया था यूक्रेन को कोट खाना से बेचारा. ठीक है जी. तो वो आई थिंक इट्स बहुत सारे वेस्टर्न थिंकर्स ये कहते हैं, वेस्ट के अंदर ही लोग ये कहते हैं कि जो पुतिन कर रहा है लॉजिकल कर रहा है. ठीक है ना. बहरहाल लेट्स सी.
چائنا جو ہے وہ آلٹرنیٹ سوئفٹ پیمنٹ سسٹم جو ہے وہ آئی تھنک آلریڈی اس کے اوپر کام کر چکا ہے، لمیٹڈ استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور بہت سارے جو ملک ہیں وہ ڈالر کے بدلے گولڈ لے رہے ہیں، کرنسی سواپ ہو رہی ہیں انرجی ڈیلز میں، اس این پاپولر آئیڈیا۔ اب گریٹر فائنینشیل انڈیپینڈنس کی بات ہو رہی ہے ویسٹ سے، یہ ہے یہ ساری کی ساری سمٹ۔ پیمنٹ سسٹم اپنا ہوگا، ڈالر کو چھوڑو گولڈ کے پاس جاؤ، کرنسی سواپ کرو، ٹھیک ہے جی۔ یہ چیزیں اب پوٹن صاحب جو ہے نا ان کی تو لاٹری لگ گئی ہے اس کے بعد 2022 میں انویژن کی، 2024 میں ساری دنیا گا رہی ہوئی ہے۔ اس کا مطلب ہے ساری دنیا اس کی انویژن کو سپورٹ کرتی ہے۔ مودی صاحب پیس پیس پہ کہتے رہے نہیں یار، یو شوڈ کیپ سیئنگ پیس، بٹ دا کوشچن از ایسے تھوڑی ہی ہوگا پیس، ایسے پیس تھوڑا ہی آئے گا جیسے وہ کہہ رہے ہیں۔ وہ تو ظاہری بات ہے، میں نے آپ کو بتایا جے شنکر ساتھ ہیں، جے شنکر نے کہا ہوگا سر اے ذرا امن دی گال تھوڑی کر دینا، پیس کی بات کر دینا، سیز فائر کی بات کر دینا۔ کیوں کہ مودی صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا ایرا آف وار، دس از ناٹ این ایرا آف وار، آئی تھنک سینٹرل ایشیا میں کسی سمٹ میں جب 2022 میں پوٹن نے یوکرین پہ حملہ کیا تو فرینچ پریزیڈنٹ اور سارے کا سارا ویسٹ یو این میں جا کے مودی صاحب کا ریفرنس دیتا ہے، ایز انڈین پرائم منسٹر مودی سیڈ دس از ناٹ این ایرا آف وار۔ ایک پوائنٹ مل گیا ان کو نان ویسٹ سے، امپورٹنٹ نان ویسٹ کنٹری سے، تو انہوں نے شور ڈال دیے، ٹھیک ہے نا سر۔ سو یہ کھاتے جو ہیں وہ ہیں، سو اس لیے یہ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو جسے کہتے ہیں نا سگنیفیکینٹ ہے، یہ ساری کی ساری سمٹ بہت سگنیفیکینٹ ہے۔ اس یہ مودی ایک لفظ ہوتی ہے نا، یو مائٹ ہیو ہرڈ پی آر ایکسرسائز، یہ پی آر ایکسرسائز ہے پوٹن کی، اور وہ ویسٹ کو اس نے میسج بھیجتا ہے اے میرے نال کھلوتے ہیں، نال کھڑے ہونا کیا ہوتا ہے یار، ان اے ٹف ٹائم۔ بیسیکلی پوٹن نے تیل سستا کر کے چائنا کو اور انڈیا کے منہ میں پانی لے آیا ہے، وہ انہوں نے کہا آؤ میرا تیل خریدو، میں اتنا سستا دوں گا آپ بھاگ ہی نہیں سکو گے کہیں یار، آپ خریدو گے لائنوں میں کھڑے ہو لگ کے خریدو گے۔ اس نے اگلے کو دیکھیں دانا ڈالانا ہے، اس نے پوٹن نے، اس نے کہا میں اس تیل دا کی کرنا ہے۔ اس نے اگر مجھے یہ بتائیں اربوں ڈالر کما لی ہیں اس بندے نے جنگ سے، اپنی پرائیڈ بھی بڑھا لی، نیشنلزم بھی بڑھا لی، ٹھیک ہے، گلوبل ریلیونس بھی ہوگی، آج پی آر کمپین بھی چلا گیا، ٹھیک ہے نا جی۔ اور کون سا ایسا ملک ہے سمیت پاکستان تیل نہیں لینا، ہماری تو کیپیسٹی کو سیدھے کھ بھی نہیں نہ کر سکتے، کیونکہ ہم نے بنایا ہی کچھ نہیں، پانی آ جائے تو سارا سارا سمندر اسٹور جاتا ہے، تیل ہم دنیا کسی ملک میں ہو ہمارے پاس اسٹوریج کیپیسٹی کوئی نہیں، ہمارے پاس ریفائنری کوئی نہیں، ہم نے بنایا ہی کچھ نہیں، انفراسٹرکچر ہی نہیں بنایا، کیونکہ ہم سانو ایسی پوری زندگی ساڈا پیپ سعودی عرب لگا ہے، وہاں سے پائپ لگا ہونا ہے، ادھر اسلام آباد آئے گا ہی تو تیل ونڈتے جاواں، بٹ ناؤ سعودیز نے کہا یار نہیں ساڈے پیپ لیکیج آ گئی، پیسے دیو، اے تسی جڑا فری دا مال لے رہے ہو نا بند کرو۔ تو ہماری لیڈرشپ کے فیصلے تو ہوتے نہیں ہے نا، جو بندہ آتا ہے حکمران وہ آج کا فیصلہ کر ہوتا ہے، کل لیڈرشپ تھنکس فار ٹمارو ناٹ ٹوڈے، آج کے لیے تو غریب بندہ سوچتا ہے نا، عام بندہ سوچتا ہے جس کو پتا ہے میں شام کی روٹی آئی نیڈ اے 2 اسکوائر میل۔ لیڈر کا کام ہے کل کا سوچنا، کل کیا کرنا ہے، لیڈر بھی آج کا سوچ رہے ہیں، عوام بھی آج کا سوچ رہی ہے، تو پھر کل کٹھے ایک دوسرے نو لیڈر بھی گالاں کٹ دی عوام نو، تو عوام لیڈر نو گالاں کٹن گے، اینڈ واٹ ایلس از لیفٹ، لیٹس سی کیا ہوتا ہے اور کس میں کیا چلتا ہے۔ لیکن اگر پاکستان کو بلا لیتے تو اٹ وڈ ہیو بین ویری گڈ، لیکن شاید وہ ڈرتے بھی ہوں گے انڈیا سے کہ جنی دیر انڈیا کا کنسنسس نہ لے لئی، ہاں تو اور کیا کہتے جب تک انڈیا کا کنسنسس نہ لے لیں ہم کیسے انوائٹ کر سکتے ہیں پاکستان کو، پاکستان از ناٹ ایز امپورٹنٹ فار دیم ایز وی وانٹ، ہم بڑے ہمیں 15 سال ہو گئے 16
رشیا کے قریب ہونے کے چکر میں کوئی لفٹ نہیں کرا رہے، کوئی وہ لفٹ نہیں کرا رہے پاکستان کو. ہمارے وزیر اعظم صدر تھک گئے نے آ کے مودی پوٹن نو آ جا پاکستان. وہ کہتا ہوں آتا نہیں. وہ کہتا ہے ان کو چاہیے تصویریں. میں تصویریں امیجن کریں کہ جب پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان جو ہے اس کو امریکن انٹیلیجنس نے یہ کہا کہ پوٹن حملہ کرنے والا ہے یوکرین پہ، آپ نہ جاؤ. امریکن موجودہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جیک سلیوان نے پاکستانی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کو فون کیا اینڈ آفٹر ریکارڈ اس نے کہا پوٹن از گوئنگ ٹو گو فار این اٹیک، آپ نہ جاؤ. پاکستانیوں نے رشین سے کانٹیکٹ کیا کہ آپ آج حملہ کرنے جا رہے ہو، ہم نہ آئیں. انہوں نے کہا نہیں نہیں کوئی بات ہی نہیں، ہم تو کوئی حملہ نہیں کرنے لگے. آج رات عمران خان وہاں پہنچ گیا، سویرے 4 بجے انہوں نے حملہ کر دیا. اس نے کہا پاکستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات تو خراب کرائے نا ذرا. وہ بیچارے عمران خان کی پہلی جان نکلی ہوئی تھی. بائیڈن اس کی کال کرتا سی تو بائیڈن انہوں جواب ہی نہیں، تو فون ہی نہیں چکتا. عمران خان صاحب مس کالا مار مار تھک گیا بیچارے کہ کب جو ہے نا یہ میری فون اٹھائیں گے یا مجھے کال بیک کریں گے. وہ آگے سے یہی کہتے کال یو لیٹر، وہ نہیں ہوتا ٹیمپلیٹ سا. تو یہ چیزیں ہیں. تو ہم تو بڑی دیر سے لگے ہوئے ہیں لیکن پوٹن صاحب لفٹ نہیں کرا رہے ہیں. بیکاز پوٹن انڈرسٹینڈ دے آر ناٹ، دے یوز رشیا ٹو گیٹ کلوزر ود دی امیریکنس. یہ ایک ان کے دماغ میں چیز ہے. جو پہلا پاکستان کا پرائم منسٹر تھا لیاقت علی خان نے، وہ اس نے رشینس کو ان کو جانا تھا، لیکن جب انڈینز امریکہ چلے گئے تو انہوں نے بھی امریکہ سے انویٹیشن منگوا لیا. لیکن امریکہ کو دکھایا دیکھو میں رشیا جا رہا ہوں. دا مومنٹ رشیا کا انویٹیشن دکھایا امریکنز نے بھی دے دیا، پاکستان رشیا نہیں گیا، امریکہ ٹوٹ گیا. تو ان کو ہمارا بڑا پتا، اور پتا یہ سارے جو ہے نا یہ صرف امریکہ کو دکھانے کے لیے ہمارے قریب آتے ہیں، سیریس پلیئر نہیں، اور ان کو ڈالر چاہیے. بہت ساری باتیں ہیں اس میں. لیکن ہیڈ رشیا انوائٹڈ پاکستان اٹ وڈ ہیو بین گڈ، لیکن انہوں نے نہیں کیا. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مودی سے پوچھ کے کریں گے.